अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा ऐसे ही खुश रखे। मैं हूँ मोहम्मद कैफ अतहर और आप देख रहे हैं कैफ अतहर रिएक्ट्स। आप सबों का मेरे चैनल में खुश आमदीद है, इस्तकबाल है, खैर मकदम है। आज बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। आज सैयद अमीनुल क़ादरी साहब के बयान को मैं रिएक्शन देने वाला हूँ और ये टॉपिक बहुत ही अमेजिंग होने वाला है। आज का जो टॉपिक है वो है कुरान की आज़मत, कुरान की बुलंदी और कुरान की फजीलत। आज कुरान से कितने लोग क्या क्या चीज़ें हासिल कर रहे हैं। आज साइंसदां भी इस पर रिसर्च कर रही है कि कुरान से हमें क्या चीज़ हासिल करनी है। बहुत ही खूबसूरत बयान है ये। मेरी गुजारिश आपसे ये है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और हकीकत में अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपका दिल खुश हो जाएगा और आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। मेरी छोटी सी गुजारिश आपसे ये है कि अगर मेरे चैनल पे नए आप हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो दूसरों को भी शेयर करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। कुछ लोग हुजूर के पास आए, अब पूछने लगे कि आपका खुदा कैसा है वो बताइए। खुदा को देखने की तमन्ना थी, आपका खुदा कैसा है वो बताइए। तो वो पूछने लगे आपका खुदा मिट्टी का है, सोने का है, चांदी का है, तांबे का है? क्योंकि अब तक वो यही सब देख रहे थे ना, तो जो देख रहे थे वही दिमाग में घूम रहा था। आपका खुदा कैसा है ए मोहम्मद सल्लल्लाहु। हम इस तरह हुजूर का नाम नहीं लेते, लेकिन उन्होंने कहा तो मैं नकल कर रहा हूं। क्या कहा? ए मुसलमानों के पैगंबर, आपका खुदा मिट्टी का है, तांबे का है, पीतल का है, कैसा है आपका खुदा? तो अल्लाह ने एक सूरत पूरे कुरान में अपने लिए खास कर दी। देखो अहले सुन्नत लोग कहते हैं इनको तो नबी के सिवा कुछ नजर नहीं आता, ये शिर्क करते हैं। हमने कहा पागल हुए हो, तुम भी अंग्रेजों की पैदावार में से पैदावार हो, कुरान समझते नहीं। अगर तुमने गद्दारी ना की होती तो आज उम्मत का ये हाल ना हुआ होता। सहारनपुर वालों, सहारनपुर के आसपास वालों, बहुत बुरा किया तुमने। तुम्हें मर के अल्लाह को जवाब देना है। तौहीद के नाम पे तुमने तौहीद का गला घोटने की कोशिश की है, लेकिन कुरान की तौहीद में आपके सामने पेश कर रहा हूँ। मेरी बात मुश्किल तो नहीं लगी, इतनी मुश्किल कभी नहीं करता, लेकिन चूंकि ईमान ही एक मुश्किल उन्वान है ना। तो अल्लाह के नबी से पूछा गया, मैं भी हो सकता थोड़ा सबक सुना दूं आपको, आपके हमारे उलमा को, ताकि आपको समझ में आए कि ईमान क्या है, अल्लाह क्या है, अल्लाह क्या, ये तो समझ में आए। तो अल्लाह से, अल्लाह के रसूल से पूछा, हुजूर से पूछा कि आपका अल्लाह कैसा है, मिट्टी का है, सोने का है, तांबे का है, पीतल का कैसे है? तो अल्लाह ने एक सूरत पूरी सिर्फ अपने लिए कर ली। 114 सूरतों में एक सूरत अल्लाह के लिए, हर सूरत में सबका बयान है। सूरह फातिहा इतने मज़ामीन हैं कि ज़िंदगी ख़त्म हो जाए मज़ामीन ख़त्म ना हो। यही कुरान का मोजज़ा है। तौरात के सारे मज़ामीन, इंजील के सारे मज़ामीन, ज़बूर के सारे मज़ामीन, सहीफ़े इब्राहीम और तमाम अंबिया के सहीफ़ों के सारे मज़ामीन कुरान में, और कुरान पूरा सिमट कर सूरह फातिहा में आ जाता है, और सूरह फातिहा पूरी सिमट कर बिस्मिल्लाह में आ जाती है, और बिस्मिल्लाह पूरी सिमट कर बा में आ जाती है, और बा पूरी सिमट कर बा के नुक्ते पॉइंट में आ जाती है। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। इस्लाम ने 1450 साल पहले कहा था कि नुक्ता भी बेमाना नहीं होता, इसलिए आज साइंसदान तहकीक कर रहे हैं कि नुक्ते का मतलब क्या है, नुक्ते का मतलब। और मौला अली कहते थे वो बा का नुक्ता मैं ही हूँ, बा का नुक्ता नहीं, इसीलिए सूफिया अली को नातिक़े कुरान कहते हैं। मौला अली को नातिक़े कुरान कहते हैं। हाँ, बात याद रखना, लेकिन ये भी याद रखना अली नातिक़े कुरान जरूर है, लेकिन अबू बकर सिद्दीक का मुक्तदी है। क्या बात है, वाह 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 वाह। बेशक बेशक। अली नातिक़े कुरान जरूर है, लेकिन सिद्दीक अकबर का वो 2.5 साल तक कहते रहे पीछे से इमाम के, 10 साल तक कहते रहे फारूक आजम के पीछे से इमाम के, 12 साल उस्मान गनी के पीछे से इमाम के। मैं सोचता हूँ पीछे खड़े रहने वाला नातिक़े कुरान है, तो मर्तबा सिद्दीक अकबर का क्या, मर्तबा फारूक आजम का क्या, मर्तबा उस्मान गनी का क्या होगा? इसी को मेरे इमाम कहते हैं तेरे चारों हमदम है, एक जान एक दिल, अबू बकर फारूक उस्मान अली है। सिद्क़ अदल करम में 400 शोरे हैं इन चारों के। ईमान के बड़े तकाजे हैं। तो बहरहाल 114 सूरतें हैं, 114 सूरतों में हर सूरत में किसी में जन्नत का जिक्र है तो जहन्नम का भी। कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, और सवाल की यही शान है, वीडियो को शेयर भी करते जाइएगा।
ابھی حفظ کی غالباً دستار ہوگی ہے، ساتھ حافظ بنے، ایک بات آپ کے سامنے رکھو، جس کتاب میں سائنس بیان ہوتا ہے اس میں الجبرا نہیں بیان ہوتا، اور جو الجبرا کی کتاب ہوتی ہے اس کے اندر جغرافی بیان نہیں ہوتا، جو جغرافی کی کتاب ہوتی ہے اس کے اندر جو ہے وہ مذہب بیان نہیں ہوتا، اور جس میں مذہب بیان ہوتا ہے اس کے اندر سائنس بیان نہیں ہوتا ہے نا۔ ایسے ہی اگر آپ مذہب کی کتاب میں جغرافی بیان کریں تو مضمون بدلنے سے ساری گڑبڑ ہو جائے۔ جیسے شاعر لوگ ابھی نعت پڑھ رہے تھے، کلام پڑھتے، اگر یہ نعت پڑھتے پڑھتے لَكَ بَدْرٌ فِي الْوَجْهِ الْأَجْمَلْ خَطْحَالِ مَا ظُلْفُ أَبْرِ اجل تُرے چندن چندرو پرو کنڈل رحمت کی بھرن برسا جانا، یہ شعر پڑھتے اور ساتھ میں غالب کا یہ جوڑ دیتے کہ کل 14ویں کی رات تھی شبر رہا چرچا تیرا، کچھ نے کہا کہ چاند ہے، کچھ نے کہا چہرہ تیرا، ہم بھی وہاں موجود تھے، ہم سے بھی سب پوچھا کیے، ہم چپ رہے، ہم ہنس دیے، منظور تھا پردہ تیرا۔ کچھ لوگ چپل اٹھا لیتے، کم بخت، کم سے کم نعت کا تقدس دیکھ، کہاں وہ چہرے بددہا اور کہاں غالب کے محبوب کا چہرہ، تھوڑی شرم تو کر۔ مضمون بدلا، گڑبڑ ہوئی کہ نہیں؟ ایسا لگا جیسے مخمل کی چادر میں ٹاٹ کا پیون لگ گیا، ایسے ہی ہے نا؟ بولو بھئی ایسے ہے کہ نہیں ہے؟ ایک عنوان، جیسے ابھی میں عنوان بیان کر رہا ہوں ایمان پر، اور ایمان بولتے بولتے اچانک میں لطیفہ بولنے لگوں تو کہیں گے کس مسخرے کو لا کے بٹھایا ہے؟ علماء کا بھی خیال نہیں کیا؟ ارے 5000 لوگ تھے، 1 گھنٹہ برباد نہیں کیا، بلکہ 5000 لوگوں کا 1 گھنٹہ برباد کیا، تو مسلمانوں کے 5 گھنٹے امین القادری نے برباد کر دیا۔ کیوں لائے تھے اس کو؟ ہے کہ نہیں بھائی یہ بات؟ تو عنوان بدلتا ہے تو مخمل میں ٹاٹ کا پیون لگتا ہے۔ علمی دیانت کے خلاف ہے عنوان کا بدل دینا، اور عنوان بدلتا ہے تو بوجھل ہو جاتا ہے انسان۔ موت کے موقع پر شادی کی بات کرنا مزہ نہیں آتا، شادی میں موت کا ذکر کرنا مزہ نہیں آتا، رونے کی محفل میں ہنسانا، ہنسنے کی محفل میں رلانا اچھا نہیں لگتا، بے وقت کی شہنائی اچھی نہیں لگتی۔ مگر قربان، دنیا کی کوئی کتاب ایک ٹاپک پر ہے، مگر یہ صرف اللہ کی کتاب ہے، قرآن۔ قرآن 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 کی صورتوں کو دیکھ لو، اللہ اکبر، جنت کا ذکر آ رہا ہے، جنت کی باغوں کا ذکر آ رہا ہے، حوروں کا ذکر آ رہا ہے، غلما کا ذکر آ رہا ہے، محلوں کا ذکر آ رہا ہے، جنت کے اندر نہروں کا ذکر آ رہا ہے، اللہ اکبر، فرشتوں کا ذکر آ رہا ہے، فرشتوں کا سلام کرنے کا ذکر آ رہا ہے، ایک دوسرے کے ملنے کا ذکر آ رہا ہے، حوروں کا ذکر آتا ہے، بڑی آنکھیں ہیں، جوبنوں کا ابھار ہے، حسن ہے، یہ ہے، وہ ہے، کنگن ہے، لباس ہے۔ لیکن یہ بیان کرتے کرتے اچانک پھر جہنم کا ذکر آتا ہے، لیکن عنوان بوجھل نہیں کرتا بلکہ حسن اور بڑھ جاتا ہے۔ اللہ اکبر، یہ کتاب ہے قانون کی کتاب، لیکن اس کے اندر بہاروں کا ذکر بھی ہے، جہنم کا ذکر بھی ہے، انسان کا ذکر بھی ہے، جانوروں کا ذکر بھی ہے، چوپاؤں کا ذکر بھی ہے، پرندوں کا ذکر بھی ہے، شجر کا ذکر بھی ہے، حجر کا ذکر بھی ہے، شفق کا جمال بھی ہے، افق کی سرخی بھی ہے، ستاروں کی انجمن بھی ہے، انسان کا حسن بھی ہے، بڑھاپے کے گڈھے خد و خال بھی ہے، عمر کا سٹیایا پن بھی ہے، احسن القصص، کسی کے گمنے کا ذکر بھی ہے، کسی کے ملنے کا ذکر بھی ہے، کسی کے آگ میں جانے کا ذکر بھی ہے، گلزار بن جانے کا ذکر بھی ہے، کسی کے ظلم کا ذکر بھی ہے، کسی کے انصاف کا ذکر بھی ہے، کسی کے تقدس کا ذکر بھی ہے، کسی کے زنا کا ذکر بھی ہے، کسی کی فکری آوارگی کا ذکر بھی ہے، کسی کے فکری تقدس کا ذکر بھی ہے۔ قرآن بیان کرتا ہے مگر بوجھل نہیں ہوتے، بلکہ عقیدتیں بڑھتی چلی جاتی ہے، مزہ بڑھتا چلا جاتا ہے، اور دل پکار اٹھتا ہے یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے، یہ کسی ایسی ہستی کا کلام ہے جسے واقعی خدا کہلانے کا حق ہے۔ کیا بات ہے، بے شک، سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ قرآن ہے 6666 آیتوں میں پوری کائنات بیان کر کے رکھتی ہے، ستاروں کی انجمن بیان ہو رہی ہے، خلائیں بیان ہو رہی ہے، ولایت بیان ہو رہی ہے، نبوت بیان ہو رہی ہے، رسالت بیان ہو رہی ہے، فرعونیت بیان ہو رہی ہے، حمانیت بیان ہو رہی ہے، قارونیت بیان ہو رہی ہے، خلت بیان ہو رہی ہے، موسیٰ کا جلال بیان ہو رہا ہے، نوح کی شجاعت بیان ہو رہی ہے، عیسیٰ کا تکلم بیان ہو رہا ہے، مریم کا تقدس بیان ہو رہا ہے، سب کچھ بیان ہو رہا ہے، زلیخا کا پیار بیان ہو رہا ہے، تو مریم کا تقدس بھی بیان ہو رہا ہے، یوسف علیہ السلام کی طہارت بھی بیان ہو رہی ہے۔ توجہ تو کریں، ایک قرآن ہے، سب مضامین کو سمیٹ لیا، بلکہ قیامت تک جتنے مضامین ہم مر جائیں گے لیکن ہماری نسلیں دیکھے گی، ہو سکتا ہے اگر یہ تقریر اس وقت رہی تو لوگ شاید کہیں گے کہ کسی کہنے والے نے مجذوب کی بڑھ نہیں تھی، یہ صرف عقیدت نہیں تھی بلکہ حقیقت تھی۔ آگے مضامین اور آئیں گے، قرآن ہی ایک کتاب ہوگی جو ہر چیلنج کا جواب دے گی۔
ایک مثال پیش کرتا ہوں، بات اب اپنے عنوان سے ہٹنا نہیں چاہتا لیکن ایک مثال پیش کرتا ہوں اچھے سے. دیکھو زمین اور آسمان کے بیچ میں کیا ہے؟ بولو کیا ہے؟ خلا ہے، ماشاءاللہ سبحان خالی اللہ. جگہ. بہت ہی خوبصورت انداز میں سید صاحب بیان فرما رہے تھے. اور جو سید صاحب کی خطاب ہوتی ہے نا، بہت ہی ڈیفرنٹ ٹائپ کی ہوتی ہے، بہت ہی جامع خطاب ہوتی ہے، اور سننے کے بعد واقعی دل خوش ہو جاتا ہے، بہت ہی ایک سکون ملتا ہے. اور جو بیان فرما رہے تھے سید صاحب اپنی تقریر میں، قرآن کے عظمت کے متعلق، حقیقت میں وہ چیزیں آنے والی ہے اور ابھی اس میں کئی ریسرچ کرنی باقی ہے، اور جیسے جیسے لوگ ریسرچ کر رہے ہیں اس کی حقیقت لوگوں تک پہنچ رہی ہے، اور بہت ساری چیزیں ابھی اس سے اور حاصل کرنا لوگوں کو باقی ہے. ساری چیزوں کا ذخیرہ ایک قرآن شریف میں موجود ہے. بہت ہی عمدہ خطابت سید صاحب فرما رہے تھے. تو چلیے ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں، ملتے ہیں پھر اگلے سیشن میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. آپ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک پہ میں بناؤں. ابھی کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اگر مزید ویڈیو اس طرح سے دیکھنا آپ پسند کرتے ہیں تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.